بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلام اصل دین کے پیارے سے دوستو، السلام علیکم۔ دوستو، آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل اسلام اصل دین کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں، تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قرأ سورة الاخلاص عشر مرات بنی له بیتا فی الجنہ، جو دس مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھ لیتا ہے اس کا جنت میں گھر بنا دیا جاتا ہے۔ آپ کو تو آتی ہے نا سورۃ الاخلاص، دیکھ لینا، آتی ہے سب کو۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں جن کو سورۃ الاخلاص آتی ہے۔ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں جن کے آفس میں چالیس چالیس والیوم کی لا کی کتابیں ہیں لیکن سورۃ الاخلاص پڑھنا نصیب نہیں ہوتا۔ ایک مرتبہ پڑھ کے دیکھ لیں، آپ کو بھی آتی ہے کہ نہیں آتی۔ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ اور دیکھیں تعجب کیسا کہ اتنی صورت کے بارے میں بھی کہتے ہیں، اصل میں لکھ کے کسی نے غلط دے دی۔ لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ تم نے دین سے وابستہ کیا۔ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں تین طریقے بیان کیے ہیں جس سے آپ ہر طریقے کے ساتھ جنت میں گھر بنا سکتے ہیں۔ پہلا طریقہ، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترك المراء وان كان محقا۔ کوئی ہے جو ذاتی جھگڑے میں سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں ضمانت دیتا ہوں، میں ضامن ہوں کہ میں جنت میں چبوترے پہ اس کو گھر لے کے دوں گا۔ آج ہم پتہ کیا کہتے ہیں، لو میں کو کمزور ہوں، عید کا جواب پتھر دینا چاہیے۔ اب پتہ نہیں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ صحیح مسلم میں کچھ ہے، یہ کس جگہ حدیث ہے؟ کسی قرآن کی آیت یا حدیث میں یہ نہیں ہے کہ عید کا جواب پتھر دو۔ ہاں ہم نے یہ تو پڑھا ہے کہ عدی بن حاتم کو جب ایک شخص نے گالیاں دی تو گالی سن کے تو غلام سے کہتے ہیں، ان سے گزارش کرو یہ کھانا کھائیں گے، یا ان سے پوچھو میں ان کی خدمت کر سکتا ہوں، کوئی کام ہو میرے لائق۔ یہ تو ہم نے پڑھا ہے۔ یہ بھی ہم نے پڑھا ہے کہ یحییٰ بن معاذ کو ایک شخص نے گالی دی، وہ مسکرانے لگ گئے۔ پاس بیٹھا ایک بندہ کہتا ہے، لما لم ترد علی، بوز دے لو، جواب دو اس کو، جواب کیوں نہیں دے رہے؟ تو مسکرا کے کہتے ہیں، فَلِمَاذَا تَعَلَّمْتُ اِذَن، اگر میں نے گالی کا جواب گالی سے دینا تھا تو میں نے پھر علم اور دین کیوں پڑھا تھا؟ اور آج تعجب کی بات ہے، مفاہیم بدل گئے۔ سید پہ زکوٰۃ نہیں لگتی، آج سید دہائی دے کے زکوٰۃ لیتا ہے کہ میں سید ہوں مجھے تو دینی چاہیے۔ پرانے زمانے میں ہوتا کیا تھا، لوگ دروازے پہ کھڑے ہوتے تھے کہ کوئی کتا نہ اندر آ جائے، آج کتے دروازے پہ ہوتے ہیں کوئی مرد نہ اندر آ جائے۔ پہلے یہ ہوتا تھا لوگ معاف کرنے کو پسند کرتے تھے، آج کہتے تھے میری انسانیت پوری کیسے ہوگی جب تک میں اس کا جواب پورا پورا نہیں چکاتا۔ سچا ہونے کے باوجود ذاتی جھگڑا چھوڑ دینے والے کے لیے جنت میں چبوترے میں ایک گھر کی ضمانت اللہ کے رسول دے رہے ہیں۔